इंसान बगैर पानी और हवा के नहीं रह सकता, इंसान बगैर रोशनी के नहीं रह सकता, इंसान बगैर हरारत के नहीं रह सकता है। और मेरे मुस्तफा फरमाते हैं कि मैं उस वक्त भी नबी था जब अभी आदम आबो गिल की मंजिल में थे। इसका मतलब रसूल पाक ने खुद बता दिया कि आदम बज़ाहिर मुझसे पहले आए, मगर हकीकत में मेरा वजूद उनसे पहले है। और हजरत जाबिर के सवाल के जवाब में रसूल पाक ने फरमाया कि जब कुछ नहीं था तो अल्लाह ने मुझे पैदा किया। इसका मतलब क्या है? हम इंसान हैं लेकिन हमें हवा की जरूरत है, हम इंसान हैं मगर हमें पानी और रोशनी की जरूरत है, हरारत और गर्मी की जरूरत है। लेकिन जो उस वक्त था जब हरारत ही नहीं थी, जो उस वक्त था जब सूरज ही नहीं था, जो उस वक्त था जब हवा ही नहीं थी, इसका मतलब क्या है? मेरे मुस्तफा के लिए ना हवा की जरूरत है, ना पानी की जरूरत है, ना हरारत की जरूरत है, ना शुआ की जरूरत है। इससे मालूम हुआ मेरे मुस्तफा कायनात में किसी के मुहताज नहीं है, पूरी कायनात अपने वजूद में मेरे मुस्तफा। इसीलिए इमाम बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह, सुबहान अल्लाह, जिनका अरबी कलाम पूरी दुनिया में पढ़ा जाता है, मौलाया सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, उसमें वो फरमाते हैं, एक शेर है बड़ा ईमान अफरोज शेर, फरमाते हैं व कैफ तदउ इला दुनिया ज़रूरतु मन लौलाहु लम तदखुल दुनिया मिनल अदमी लम तखरुज दुनिया मिनल अदमी व कैफ तदउ इला दुनिया ज़रूरतु मन लौलाहु लम तखरुज दुनिया मिनल अदमी। उस हस्ती को दुनिया की क्या जरूरत है कि ये दुनिया खुद ही जिसकी वजह से वजूद में आ रही है। ये मैं नहीं कहता, ये इमाम बूसीरी फरमाते हैं व कैफ तदउ इला दुनिया ज़रूरतु मन, दुनिया की जरूरत उसको क्या है कि जब वो पैदा हुआ तो दुनिया का वजूद ही नहीं था। इसका मतलब है उसे दुनिया की जरूरत नहीं है बल्कि दुनिया को उसकी जरूरत है। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि अगर आप मेरे मुस्तफा का कलमा पढ़ते हैं, नबी के वफादारों में हैं, तो ये आपका एहसान नहीं है, ये मेरे मुस्तफा का एहसान है। जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। कुरान करीम फरमाता है ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम, ऐ मुसलमानों, ये कुरान कहता है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं। कुरान फरमाता है, सूरे हुजरात की आयत करीमा है, कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम, ऐ मेरे महबूब आप ऐलान कर दो कि अगर कोई तुम्हारा कलमा पढ़ता है, तुम पर ईमान लाए हुए है, तो ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम, अपने मुसलमान होने का एहसान मुझ पर मत जताओ। कुरान कहता है ऐ रसूल ऐलान कर दो कि अगर कोई कलमा पढ़ता है मेरा तो ये मुझ पर एहसान नहीं कर रहा है, बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान, बल्कि ये खुदा का एहसान है कि उसने तुम्हें मुस्तफा का वफादार। इसलिए अगर हम नबी के वफादार हैं तो हमारा एहसान नहीं, ये उनका एहसान है कि हमको अपने गुलामों में रखे हुए हैं। इसी से लगा हुआ एक जुमला मैं और कहता हूं कि अगर कोई इस्लाम को मानता है तो वो ये न समझे कि इस्लाम पर उसका एहसान है। हम इस्लाम को इसलिए नहीं मानते हैं कि हम इस्लाम की सेफ्टी करेंगे। हम इस्लाम की सेफ्टी क्या करेंगे? हमारी कोई हरकत, हमारा कोई सुकून, हमारी कोई अदा, हमारा कोई फेल, हमारा कोई अमल, हमारा कोई किरदार तो ऐसा है ही नहीं है। हम तो गुनाहों का मुजस्समा और पुतला है। हम इस्लाम की क्या हिफाजत करेंगे? इस्लाम को हम इसलिए नहीं मानते कि हम इस्लाम की हिफाजत करेंगे, हम इस्लाम को इसलिए मानते हैं कि इस्लाम हमारी हिफाजत करेगा। हमारा इस्लाम हमारी हिफाजत कर रहा है। आप अपने माथे की आंखों से देख लीजिए कि अगर आपने इस्लाम कबूल न किया होता
तो एक खुदा की बारगाह में पेशानी झुकाने की बजाय न जाने कहां कहां झुकाते। ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। तो इसका मतलब है कि हमने अगर इस्लाम कबूल किया तो इस्लाम ने हमारी पेशानी को हर ऐरे गैरे के सामने झुकने से महफूज कर दिया। तो ये इस्लाम का एहसान है कि वो हमारी हिफाजत। हम ग़िज़ाएं कितनी अच्छी अच्छी खाते हैं, कितने ठंडे ठंडे मशरूबात पीते। आला हजरत फरमाते हैं ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं, पिलाते ये हैं। हम मशरूबात पीते हैं, माकुलात से हम फैज़याब होते हैं, खाने की चीजें खाते हैं, पीने की चीजें पीते हैं। लेकिन न जाने कितने लोग हैं जो नजासतों को खाते हैं, जो नजासतों को पीते हैं। कोई कुत्ता खा रहा है, कोई खिंजीर खा रहा है, कोई चूहा खा रहा है, कोई बिल्ली खा रहा है। कुरान फरमाता है अल खबीसात लिल खबीसीन अत-तय्यबात लित-तय्यबीन। जो पाकीज़ा लोग हैं हमने उनके लिए पाकीज़ा ग़िज़ाएं रखी हैं, और जो नजासत में मुलव्विस है उनके लिए नजीस ग़िज़ा भी हमने रख दी है। ये मेरे मुस्तफा का एहसान है कि उन्होंने हमें अपने दामन में लिया तो पाकीज़ा ग़िज़ाएं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे रिसालत, नारे रिसालत। किसका एहसान है? हमारा एहसान नहीं है, ये मेरे मुस्तफा का एहसान है। हमारा एहसान नहीं है कि हम इस्लाम को मानते हैं, इस्लाम का एहसान है कि उसने हमें अपने दामन में लेकर के हमें पाकीज़ा बना दिया है। और जाहिर सी बात है आदमी जिसकी खाता है उसकी गाता है। हम नबी की खाते हैं तो नबी की हुजूर मुफ्ती आजम फरमाते हैं खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, दाना पानी है तेरा पानी, दाना है दाना। अब खाने पर बात आ गई है तो जरा ये भी सुन लीजिए, हम भी खाते हैं और रसूल पाक भी खाते थे, इसमें कोई शक नहीं है। अलबत्ता फर्क यह है कि हम बड़ी शानदार ग़िज़ाएं आज के एतबार से खाते हैं। और मेरे मुस्तफा कभी जौ खाते थे, कभी खजूर खाते थे, कभी पानी पर इक्तफा फरमाते थे, कभी सत्तू खा लिया करते थे, कभी सरीद खा लिया करते थे। उस जमाने की ये सब खाने थे जो मेरे मुस्तफा तनाउल फरमाते थे। मगर फर्क जरा देखिए, आप कितनी शानदार ग़िज़ाएं खाएं, लेकिन अगर गर्मी में आपके जिस्म से पसीना निकल जाए तो उस पसीने में जरा भी खुशबू नहीं आएगी। वो पसीना अगर निकलेगा तो बदबूदार ही पसीना निकलेगा। आप कितनी शानदार ग़िज़ा खा लें, लेकिन आपका पसीना अगर निकलेगा तो उसमें बदबू ही पैदा होगी। मेरे मुस्तफा भी खाते थे, मगर उससे जो पसीना निकलता था, आला हजरत फरमाते हैं वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इतना फिर इसका मतलब यह है हमारा खाना और है, नबी का खाना। हम अगर देखते हैं तो हमारे देखने का मेयार सिर्फ इतना है कि सामने जो चीज नजर आ जाए वही देखेंगे, पीछे क्या है उसको भी नहीं देखेंगे। दूर चले जाइए तो पता ही नहीं चलेगा कि उधर क्या है। इस पीठ पीछे पर एक बात और मुझे याद आ गई। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस दीवार के पीछे क्या है, आप कहेंगे हजरत दिख नहीं रहा इसलिए नहीं बता पाएंगे कि उधर क्या है, देखा नहीं है। लेकिन अगर म्याऊं म्याऊं की आवाज आ जाए और फिर मैं आपसे पूछूं कि बताइए उधर क्या है, तो आप क्या जवाब देंगे? देखिए आपने फौरन जवाब दे दिया कि बिल्ली है। इसका मतलब यह हुआ कि कुछ आवाजें ऐसी होती हैं कि जिसको आप सुन करके डिक्लेयर कर देते हैं, फैसला कर देते हैं कि ये किस चीज की आवाज है। म्याऊं की आवाज आई, आपने मुझसे टाइम नहीं लिया कि हजरत थोड़ा सा टाइम दीजिए, जरा मैं रिसर्च कर लूं, तहकीक कर लूं, जरा चला जाऊं उधर, मैंने देखा नहीं है, कैसे फैसला करके मैं आपको बताऊं कि बिल्ली है। आपसे मैंने सवाल किया, आपने बगैर कुछ सोचे हुए फौरन जवाब दे दिया। और अगर मैंने आपसे पूछा होता भों भों की आवाज ये किस चीज की आवाज है, तो आप फौरन मुझे जवाब देते थे ये आवाज कुत्ते की आवाज है। आप मुझसे टाइम नहीं लेते कि चल करके मैं सर्च कर लूं, तहकीक कर लूं, देख लूं, तब बताऊंगा। इसका मतलब है
کہ آپ کو اللہ نے اتنی سمجھ دی ہے, اتنا شعور دیا ہے, اللہ نے آپ کو اتنی عقل دی ہے کہ آپ بہت ساری چیزوں کے اندر گھسنے کی ضرورت نہیں محسوس کرتے ہیں. آواز کو سن کر کے فیصلہ کر لیتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے. آپ نے میاں میاں کی آواز سنی, آپ نے پہچان لیا اس کی حقیقت بلی ہے. بھوں بھوں کی آواز آپ نے سنی, آپ نے پہچان لیا کہ اس کی حقیقت کتا ہے. جب آپ جانوروں کی آواز کو سن کر کے فیصلہ کر لیتے ہیں تو یہ جو مبارک مہینہ چل رہا ہے اس میں ہر طرف سے ایک ہی آواز نہیں آتی ہے, دو دو آواز آتی ہے. ایک آواز آتی ہے جلوس محمدی نکالو, اس میں تمہیں ثواب ملے گا, تم اپنے گھروں کو سجاؤ, اس سے خوشی کا اظہار ہوگا. مگر ایک آواز نکلے کہ یہ بدعت ہے, یہ ناجائز ہے. بتاؤ یہ رسول کے زمانے میں کہاں تھا؟ تم جلوس نکالتے ہو, یہ حضور نے کب کیا ہے, صحابہ نے کب کیا؟ تم یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے ہو, کیا صحابہ نے یہ نعرہ لگایا؟ تو ایک طرف آواز آ رہی ہے کہ اسے تم کرو, اور دوسری طرف سے آواز آ رہی ہے یہ بدعت ہے, یہ ناجائز ہے, یہ شرک ہے. انصاف سے بتائیے گا کیا دونوں آوازوں کی حیثیت ایک ہی ہوگی؟ کیا دونوں ایک ہی آواز ہوگی؟ آپ کہیں گے نہیں. مجھے کہنے دیا جائے کہ اگر آپ بلی کی آواز کو سن کر کے یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ یہ بلی ہے, کتے کی آواز کو سن کر کے فیصلہ کر لیتے ہیں کہ یہ کتا ہے, تو اگر اس مبارک مہینے میں ایک آواز آتی ہے نبی کچھ نہیں دے سکتے, کیا تم ان سے مانگتے ہو؟ اور دوسری آواز آتی ہے کون دیتا ہے؟ دینے کو نہیں چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ایک طرف سے آواز آتی ہے کہ یا رسول اللہ مت کہو یہ شرک ہے, اور دوسری طرف سے آواز آتی ہے غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل, یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے. ایک طرف سے آواز آتی ہے نبی معاذ اللہ مردہ ہے, مر کر مٹی میں مل گئے, اور دوسری طرف سے آواز آتی ہے تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. ایک طرف سے آواز آتی ہے میلاد منانا بدعت ہے, اور دوسری طرف سے آواز آتی ہے غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, مثل فارس زلزلے ہو نجد میں ذکر آیات ولادت کیجئے. آپ انصاف سے بتائیے گا کیا دونوں آوازیں ایک ہی جیسی ہیں؟ کیا دونوں کا حکم ایک ہی جیسا ہوگا؟ نہیں. اگر آپ نے بلی کی آواز کو سن کر کے اس کی حقیقت کو سمجھ لیا تو ان دونوں آوازوں کو بھی سن کر کے آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ایک وفادار مصطفیٰ کی آواز ہے اور ایک غدار مصطفیٰ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ رسالت. حضرت علامہ مولانا مفتی اختر علیمی صاحب قبلہ دشت عید میلاد النبی بھی کھاتے ہیں, آپ بھی کھاتے ہیں, مگر ہمارے اور آپ کے کھانے کے بعد جو پسینہ نکلتا ہے اس میں بدبو رہتی ہے, اور میرے مصطفیٰ کا پسینہ کیا عالم تھا اس کا. سبحان اللہ. ہم اور آپ کھائیں پیئیں, اور اگر ہمیں تھوکنا پڑے تو تھوک کا عالم یہ ہے کہ اپنے سب سے قریب رہنے والوں میں لوگ اپنی بیوی کو تصور کرتے ہیں, لیکن اگر آپ کہیں پیاس سے بھوکے ہو کر کے گھر پہنچیں اور بیوی نے روح افزا آپ کو دیا اور اس نے آپ کے سامنے تھوک دیا اور کہا میں بڑی محبت سے بنا کے لے آئی ہوں, اس کو پی لیجئے, آپ جلال میں آ جائیں گے اور کہیں گے تو بہت بدتمیز معلوم ہوتی ہے, تو مجھ کو شربت پلا رہی ہے اور اس میں تھوک دے رہی ہے, تھوک کر کے پلا رہی ہے. کوئی شریف آدمی اس کو پینا گوارا نہیں کرے گا, اور اگر آپ تھوک کر کے اسی میں ملا کر کے دیں کہ لو تم پی لو تو آپ کی رفیق حیات بھی اس کو پینا گوارا نہیں کرے گی. یہ آپ کے تھوک کا عالم یہ ہے, آپ کے تھوک کی یہ حیثیت ہے, اور میرے مصطفیٰ کے لعاب مبارک کا کیا عالم تھا. سبحان اللہ. ایک صحابی رسول حضرت قتادہ ہے, فرماتے ہیں دشمن نے ایک موقع پر میری آنکھ میں تیر مار دیا اور یہ آنکھ کا ڈھیلا نکل گیا, میں نبی کے پاس پہنچا. کیا وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ نبی کوئی آئی اسپیشلسٹ نہیں ہے, ان کا کام آنکھ کا علاج کرنا نہیں ہے. آخر آنکھ میں زخم آیا تو بجائے مسجد میں جانے کے نبی کی بارگاہ میں کیوں گئے؟ آج لوگ کہتے ہیں جو مانگنا ہے خدا سے مانگو, ہم بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں, سب خدا دیتا ہے, مگر میرے مصطفیٰ نے فرمایا دیتا خدا ہے مگر دلاتا میں ہوں, اس لیے دے گا خدا مگر دیتا میرے ہاتھ
سے ہے وہ، اس لیے صحابہ یہ سمجھتے تھے شفا تو خدا دے گا مگر نگاہ مصطفیٰ کی ضرورت ہے۔ اسی لیے حضرت قتادہ پہنچے اور عرض کی، یا رسول اللہ میری آنکھوں کا ڈھیلا باہر آ گیا ہے۔ رسول پاک نے یہ نہیں فرمایا کہ جاؤ کسی آئی اسپیشلسٹ کے پاس، جاؤ کسی آنکھ کے ڈاکٹر کے پاس، جاؤ کہیں اس کا آپریشن کراؤ، نہیں، بلکہ رسول پاک نے فرمایا قریب آؤ۔ اب وہ قریب پہنچے، میرے مصطفیٰ نے اپنا لعاب مبارک نکالا، آنکھ میں لگا دیا، ڈھیلا سیٹ کر دیا، آپریشن ہو گیا۔ صحابی فرماتے پہلے سے زیادہ روشنی آ گئی ہے۔ ایک صحابی رسول ہیں، دشمن کو مار کر کے واپس آ رہے تھے، اتفاق سے پیر ان کا ذرا اونچا نیچا پڑ گیا، پگلی کی ہڈی ٹوٹ گئی، نبی کی بارگاہ میں پہنچے، یا رسول اللہ دشمن کو تو ختم کر دیا ہے مگر یہ پگلی کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا جاؤ کسی بون اسپیشلسٹ کے پاس، میں کوئی آپریٹ تھوڑی کرتا ہوں، آپریشن تھوڑی کرتا ہوں، میں ڈاکٹر نہیں، میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا، فرمایا قریب آ جاؤ۔ اب جب وہ قریب ہوئے، میرے مصطفیٰ نے اپنا دست مبارک ایسے اس پہ پھیرا، صحابی فرماتے ہیں پہلے سے زیادہ طاقت آ گئی۔ سبحان اللہ، کون دیتا؟ دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ ہم اور آپ تھوکیں اور اس کو پانی میں ڈال دیں، کھانے میں ڈال دیں تو کوئی شریف آدمی اس کو کھانا گوارا نہ کرے۔ اور میرے مصطفیٰ کے لعاب مبارک کا کیا حال، ایک کنواں تھا مدینہ طیبہ میں جس کا پانی پینے کے قابل نہیں تھا، صحابی پہنچے، یا رسول اللہ میرے کنویں کا پانی کھارا ہے، پینے کے قابل نہیں ہے۔ آقا نے یہ نہیں فرمایا کہ کیا میرے یہاں کوئی شوگر فیکٹری لگی ہے کیا کہ چل کر کے 2-4 ٹن اس کے اندر شکر ڈال دوں اور پانی میٹھا ہو جائے، نہیں، فرماتے چلو میں چلتا ہوں۔ میرے مصطفیٰ تشریف لے گئے اور اپنا لعاب مبارک ڈالا، پورے کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ سبحان اللہ، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، موجے بحر سخاوت پہ لاکھوں سلام۔ ہوگا کسی کا نبی جو کچھ نہیں کر سکتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے جس کے بارے میں میرے مرشد تاج الشریعہ فرماتے ہیں نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے، زمین کو آسماں کر دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، خلیفہ حضور تاج الشریعہ، مناظر اہل سنت، حضور تاج الفقہا، وقت ہوتا درج کر ڈالا تیرے پائے کا تو تیرے مرتبے والا کوئی دنیا میں ہوا ہی نہیں ہے، اور ہو کیسے سکتا ہے جب اللہ نے کسی کو پیدا ہی۔ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوباں ہما دارند تو تنہا داری۔ یا رسول اللہ حسن یوسف آپ کے اندر، ید بیضا آپ کے اندر، دم عیسیٰ آپ کے اندر۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ نے یہ معجزہ عطا فرمایا کہ وہ بغل میں ایسے ہاتھ رکھتے اور اس کے بعد میں ایسے نکالتے، تخرج بیضاء، اس سے روشنی پھوٹنے لگتی تھی، ٹارچ کا کام کرتا تھا ان کے دستے۔ یہ قرآن نے ذکر کیا ہے، قرآن پڑھیے تو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا، مگر ہر ترجمہ نہ پڑھیے گا، ترجمے اعلیٰ حضرت ہی پڑھیے گا، اس لیے کہ چمکتا جو نظر آئے وہ سب سونا نہیں ہوتا۔ اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، قرآن کا ترجمہ پڑھیں، آپ کا ایمان محبت نبی سے بھر جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایسے ہاتھ بغل میں رکھتے اور نکالتے تھے، تخرج بیضاء، چمکدار، جیسے ٹیوب لائٹ، جیسے کہ ٹارچ سے روشنی نکلتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے ایسے ہی روشنی نکلتی تھی۔ یہ حضرت موسیٰ کا کمال تھا اور میرے مصطفیٰ کا کمال کیا، سبحان اللہ۔ صحابی رسول پاک کی بارگاہ میں بیٹھے تھے، بارش کا موسم تھا، رات زیادہ ہو گئی، گھٹا ٹوپ تاریکی۔ اب جب دونوں چلنے لگے تو رسول پاک سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ رات کا سناٹا ہے، تاریکی ہے، گلیوں میں کہیں سانپ کہیں کتا کچھ نہ مل جائے تو پھر ہم اپنے گھر سیف ہو کر کے کیسے جائیں گے۔ میرے مصطفیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ کوئی یہاں ٹارچ کا بھنڈار ہے کیا کہ تم کو دوں۔ رسول پاک نے ایک لکڑی اٹھائی اور فرمایا یہ لو، جاؤ اب اس کی روشنی میں چلے جاؤ۔ سبحان اللہ۔ صحابی فرماتے ہیں ہم جب باہر نکلے اور ہم نے لکڑی کو ہاتھ میں لیا تو اس میں سے روشنی پھوٹی۔
لوٹنے لگے. سبحان اللہ. اور ایک روایت بھی یہ ہے کہ چونکہ دو صحابی تھے تو دونوں ایک لائٹ کے اندر چلے جا رہے ہیں, ایک لائٹ کے سہارے جا رہے, لیکن دونوں کا راستہ جہاں سے الگ الگ ہوا تو دوسرے نے ایک لکڑی لے کر کے اس میں چھلا دیا تو اس میں بھی روشنی پیدا ہو گئی. یہ میرے مصطفیٰ کے نور کا عالم ہے. تبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے. چمکانے والے. اور بتائیے نبی نے چمکایا کہ نہیں چمکایا؟ بے شک چمکایا ہے. اگر چمکایا نہ ہوتا تو ان کی عظمت کو سن کر کے ہمارا دل اس طرح مسرور نہیں ہوتا. اس لیے کہ کچھ لوگ نبی کی عظمت کے ترانے جب سنتے ہیں تو ان کا چہرہ کریلے کی طرح ہو جاتا ہے, مگر کچھ لوگ جب سنتے ہیں تو ان کا چہرہ گلاب کی طرح ہو جاتا ہے. خدا کا شکر ہے ہم اپنا چہرہ کریلے کی طرح نہیں کرتے ہیں بلکہ گلاب. سبحان اللہ. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ہے ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں. سبحان اللہ. سنیت پر قائم رہیے, نبی کی محبت اپنے دل میں بسائیے, اور جو نبی کا دشمن ہے اس سے دور رہیے. نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے پدر مادر برادر جان و مال ان پر. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مذہب حق اہل سنت و جماعت مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رکھے. ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے, اس شہر کی حفاظت فرمائے, ہمارے نوجوانوں کے ایمان عقیدے کی حفاظت فرمائے, اور سب کو نماز پنجگانہ پڑھنے کی سعادت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.